ہیلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے اور اپنے اپنی زندگیوں میں خوش ہوں گے۔ آج کی ویڈیو امپورٹنٹ ہے۔ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ کو ہیمسٹر میں کیا کرنا چاہیے، کس بیس پر آپ کو ایئر ڈراپ ملے گا۔ ٹھیک ہے، تو ہیمسٹر کو بھی اوپن کرتے ہیں، آپ کو دکھاتا بھی ہوں، لیکن اس سے پہلے یہ ہے ہمارا ٹیلیگرام چینل۔ اگر آپ نے اس کو جوائن نہیں کیا تو ابھی اس کو جوائن کریں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو جوائن کیوں کرنا ہے؟ یہاں پر آپ کو ریئل بورڈز کے لنکس ملتے ہیں اور ان کے بارے میں انفارمیشن ملتی رہتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو ابھی چلتے ہیں ہیمسٹر کمبیٹ پہ، اس کو اوپن کرتے ہیں اور اس کے بارے میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ یہ کس بیس پر آپ کو اس میں ایئر ڈراپ مل سکتا ہے۔ یہ پریڈکشن ٹائپ ہوگا کیونکہ کنفرم کسی کو بھی نہیں پتا، لیکن اپنا اندازہ بتائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو ابھی ہیمسٹر کمبیٹ کو اوپن کرتے ہیں۔ میں نے تو اپنے سارے کوائنس جتنے، آج میں فرسٹ ٹائم اوپن کر رہا ہوں آج کے دن میں۔ ٹھیک ہے، تو میرے پاس 26 کیز ہے کیونکہ میں نے زیادہ کام اس پر نہیں کیا، اتنا زیادہ نہیں کیا، کام کیا لیکن اتنا زیادہ نہیں کیا، درمیان میں میں نے چھوڑ دیا تھا اس کو۔ ٹھیک ہے، تو ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ارن کے آپشن پر آتے ہیں۔ ٹاسک وغیرہ تو آپ نے سب سارے کمپلیٹ کر لیے ہوں گے، امید ہے۔ لیکن اور یہ دیکھیں، ہمیں ایک اچیومنٹ اور بھی مل چکی ہے۔ تو ابھی ہم نے کرنا کیا، ایئر ڈراپ کے آپشن پہ آ جاتے ہیں اور یہاں پر آپ کو پوائنٹس کے اوپر اگر آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کو یہاں پر یہ پیسیو انکم، آن ٹاسک، فرینڈز، اچیومنٹ، ٹیلی گرام سبسکرپشن اور کیز، یہ آپشن مل دیکھنے کو مل رہے ہوں گے۔ تو میرے خیال سے امپورٹنٹ جو ہمارے پاس پوائنٹس ہیں وہ یہی ہے نوٹ کرنے والے۔ ٹھیک ہے، پھر اس کی پریڈکشن میں تھوڑی بہت کر دیتا ہوں کہ میرے خیال میں سے کس بیس پر آپ کو یہ ملنا چاہیے، ملے گا یا تقریباً باقی لوگوں نے بھی پریڈکشن کی ہے، میں بھی اپنی طرف سے، اور اکثر میرا اندازہ جو ہے وہ نشانے پہ جا کے لگتا ہے۔ تو آج بھی ہم وہی پریڈکٹ کرنے والے ہیں، شاید اس کے بعد پھر آپ کو یہ ویڈیو کہیں اور چینل پر بھی مل جائے اسی طرح پریڈکشن کی۔ تو سب سے پہلے جو پیسیو انکم ہے، جس کو آپ وہ بھی کہہ سکتے ہیں، پروفٹ پر آور بھی کہہ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بنیاد پر پروفٹ پر آور بھی کہہ سکتے ہیں، اور جو کوائنز ہے یہ بھی آپ اس میں، دونوں یہ دونوں باتیں اس میں شامل ہے، پروفٹ پر آور بھی شامل ہے۔ ٹھیک ہے، پروفٹ پر آور یہ بھی شامل ہے اور جو آپ کے کوائنز ہیں یہ بھی شامل ہے۔ تو اس کے بنیاد پر آپ کو میرے خیال میں سے 72 to 75% آپ کو مل سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر جو ارن ٹاسک ہیں، جو ٹاسک ہم نے کمپلیٹ کیے ہیں، جیسے ان کے فیس بک کو فالو کیا ہے، ان کے انسٹاگرام کو فالو کیا ہے، ان کی ویڈیوز یوٹیوب کی دیکھی ہے، چینل سبسکرائب کیا ہے، تو اس کے بنیاد پر میرے خیال میں سے پھر ہمیں 10% مل سکتا ہے۔ اگر اس کا ہمیں 70% ملے تو پھر ہمیں اس کا 10% مل سکتا ہے۔ پھر یہ شاید ایڈجسٹ کر لے اس میں، فرینڈز میں جس کے زیادہ ہوں گے شاید اس کو تھوڑا بہت زیادہ مل جائے، ورنہ 5% فرینڈس کا مل جائے گا۔ پھر اچیومنٹ کا بھی یہی سین ہے، جس کی زیادہ اچیومنٹس ہوں گی ان کو زیادہ مل جائے گا، جس کی کم ہوگی، لیکن جو نارمل ہم بات کریں گے تو 5% آپ کو اس کا مل جائے گا۔ پھر ٹیلی گرام سبسکرپشن کی 5% ہی مل جائے گا، تقریباً اس سے زیادہ نہیں ہوگا۔ پھر جو کیز ہے، کیز کی میرے خیال میں سے اتنی کوئی بڑی ویلیو نہیں ہے، تو 5% آپ کو اس کا مل جائے گا۔ تو 70%، ٹھیک ہے، یہ 10%، 5 5 5، تو 5 5 10 20 30 اور 70، تو یہ تقریباً 100% ٹوٹل بن ہی گیا۔ ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں سے اس بیس پر آپ کو میرے خیال میں سے ایئر ڈراپ مل جائے گا، میرا جو پریڈکٹ کیا ہوا طریقہ ہے۔ امید ہے آپ کو پسند بھی آیا ہوگا، اور اس میں تقریباً اور باقی 7 دن رہ گئے ہیں، تو آپ لوگ اس پر محنت کریں تاکہ آپ لوگ کو بھی اچھا ایئر ڈراپ ملے۔ 7 دنوں میں بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن محنت کے لیے آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہے۔ آپ پوچھیں کیوں؟ کیونکہ 20 تاریخ کو ان کا یہ جو مائننگ ہے یہ بند ہو جائے گی 20 تاریخ کو، تو آپ کے پاس صرف اور صرف 1 دن ہے۔ اب آپ سوچیں، 1 دن میں آپ نے کیا کرنا ہے، پروفٹ پر آور بڑھانا ہے یا رسک لے کے نہیں بڑھانا، یہ ساری باتیں آج آپ نے سوچنی ہے۔ مجھ سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں، مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں، تو ڈسکرپشن میں واٹس ایپ گروپ کا لنک ہے،
اس گروپ میں میں اوپن چیٹ میں نے کیا ہوا ہے، تو سارے بات کر سکتے ہیں، وہاں پر آپ مجھ سے مشورہ بھی کر سکتے ہیں اگر جوائن کرنا چاہتے ہیں، مرضی آپ کی ہے۔ تو یہ میری پریڈکشن بھی تھی، یہ میرا بتانا بھی تھا کہ اب میرے خیال میں سے اس بیس پر آپ کو ایئر ڈراپ ملے گا۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔